अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुश आमदीद हमारे चैनल पर। आज हम लेकर आए हैं एक नई और दिल को छू लेने वाली कहानी, मेरे नाम तुम। एक ऐसी दास्तान जिसमें गलतफहमियाँ भी हैं, जुदाइयाँ भी और वो एहसासात भी जो इंसान ज़िंदगी भर नहीं भूलता। और ये इस नावल का पार्ट 2 है, यानी एपिसोड 2 है। तो आइए शुरू करते हैं। बारिश थम चुकी थी, लेकिन फ़िज़ा अभी भी भीगी भीगी सी थी। सड़कों पर पानी की हल्की हल्की लहरें और दरख्तों से टपकती बूंदें माहौल को एक अलग ही खामोशी दे रही थीं। मीरा और मान ने अपनी घड़ी देखी। शाम हो रही थी। मुझे घर जाना है। अब्बास ने सर हिलाया। मैं आपको छोड़ देता हूँ। मीरा ने फ़ौरन नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, मैं चली जाऊँगी। अब्बास ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला, मगर फिर खामोश हो गया। वो जानता था कि मीरा ऐसी लड़की है जो हर चीज़ में हद रखती है। ठीक है, लेकिन एहतियात से जाना। मीरा ने हल्के से सर हिलाया और अपने बैग को ठीक करते हुए बस स्टॉप की तरफ चल दी। अब्बास कुछ देर वहीं खड़ा इसे जाते हुए देखता रहा और फिर आहिस्ता से खुद से बोला, ये लड़की वाकई मुख्तलिफ है। अगले दिन यूनिवर्सिटी का माहौल मामूल पर आ चुका था। लाइब्रेरी में हमेशा की तरह खामोशी थी। सिर्फ किताबों के पलटने की आवाज़ें आ रही थीं। मीरा और मान अपनी जगह बैठी हुई थी जब आयशा दौड़ती हुई अंदर आई। तुम्हें पता है? मीरा ने बगैर देखे जब पूछा। क्या? आज कैंपस में एक नई अफवाह चल रही है। मीरा ने कलम रख दिया। कैसी अफवाह? आयशा ने शरारती अंदाज में मुस्कुराकर कहा कि मिस्टर अब्बास खानज़ादा अब बाकायदा लाइब्रेरी के मुस्तकिल रुकन बन चुके हैं। मीरा ने हैरानी से सर उठाया। ये क्या बात हुई? और सिर्फ इतना नहीं, वो हर वक्त किसी न किसी लड़की के साथ लाइब्रेरी में नज़र आते हैं। मीरा की पेशानी पर हल्की सी शिकन आई। आयशा, फजूल बातें मत करो। मैंने खुद देखा है, तुम्हारे साथ ही बैठे होते हैं। मीरा ने फ़ौरन संजीदा लहजे में कहा। हम सिर्फ प्रोजेक्ट पर काम करते हैं। हाँ हाँ, मुझे सब पता है। आयशा हंसते हुए बाहर निकल गई। मीरा चंद लम्हे खामोश रही, फिर दोबारा अपनी किताब की तरफ मुतवज्जे हो गई। लेकिन न जाने क्यों इसका ध्यान बार बार बिखर रहा था। इसी वक्त यूनिवर्सिटी के कैफेटेरिया में अब्बास अपने दोस्तों के साथ बैठा था। हमज़ा ने जूस का गिलास रखते हुए कहा, एक बात तो माननी पड़ेगी। क्या? तुम बदल रहे हो। अब्बास ने फ़ौरन कहा, मैं बिल्कुल नहीं बदल रहा। साद ने मुस्कुराते हुए कहा, तो फिर रोज़ लाइब्रेरी कौन जाता है? अब्बास ने घड़ी की तरफ देखा। प्रोजेक्ट? हमज़ा ने कहकहा लगाया। हाँ, सिर्फ प्रोजेक्ट। अब्बास ने नज़र उठाकर कहा, तुम लोग बहुत फजूल हो गए हो। लेकिन इसके चेहरे की हल्की सी मुस्कुराहट सब कुछ जाहिर कर रही थी। शाम को मीरा और मान घर पहुंची तो अम्मी किचन में थीं। कैसा रहा दिन? ठीक था अम्मी। प्रोजेक्ट कैसा चल रहा है? मीरा ने बैग मेज़ पर रखते हुए कहा। अच्छा चल रहा है, अम्मी ने मुस्कुराते हुए कहा। और वो लड़का कैसा है? मीरा चंद लम्हे खामोश रही, फिर आहिस्ता से जवाब दिया। अच्छे हैं। अम्मी ने पलट कर उसे देखा। सिर्फ अच्छे? मीरा ने नज़रें झुका ली। जी, बस अच्छे हैं। लेकिन इसके दिल में बार बार वही बात गूंज रही थी कि वाकई ये बात सिर्फ अच्छे हैं। इधर इसी रात अब्बास अपनी खिड़की के पास खड़ा बाहर देख रहा था। बारिश के बाद की ठंडी हवा कमरे में आ रही थी। इसके हाथ में मोबाइल था, लेकिन वो स्क्रीन को नहीं देख रहा था। इसकी सोच कहीं और थी, कहीं दूर, बहुत दूर, जहाँ एक सादा सी लड़की अपनी किताबों में गुम रहती थी। लेकिन न जाने क्यों अब इसकी खामोशी भी दिल में शोर करने लगी थी। अगले कुछ दिन यूनिवर्सिटी में मामूल से कुछ मुख्तलिफ होने लगे थे। मीरा अरमान और अब्बास खानज़ादा अब सिर्फ प्रोजेक्ट पार्टनर नहीं रहे थे, बल्कि एक दूसरे के साथ काम करने का एक आदी सा सिलसिला बन चुका था। लाइब्रेरी की वही खामोश मेज़, वही किताबों की खुशबू और वही संजीदा माहौल, मगर अब इस खामोशी में एक अजीब सा मानूसपन आ चुका था। ये पॉइंट अगर हम यहाँ शामिल कर दें तो प्रेजेंटेशन ज़्यादा मजबूत हो जाएगी। मीरा ने अपने नोट्स पर उंगली रखते हुए कहा। अब्बास ने गौर से इसकी बात सुनी और सर हिलाया। तुम वाकई हर चीज़ को बहुत तरतीब से सोचती हो। मीरा ने बगैर जज्बात दिखाए जवाब दिया। और आप ज़्यादातर चीज़ें बाद में सोचते हैं। अब्बास ने मुस्कुराकर कहा, यही तो हमारी टीम को मुकम्मल बनाता है। मीरा ने पहली बार इसकी तरफ देखकर हल्की सी मुस्कुराहट दी, फिर फ़ौरन अपनी किताबों में मसरूफ़ हो गई। अब्बास चंद लम्हे इसे देखता रहा, फिर अपनी फ़ाइल खोल ली। इसी दौरान आयशा ने मीरा के मिजाज में तब्दीली महसूस कर ली थी। तुम्हें पता है, तुम अब पहले जैसी नहीं रही। लाइब्रेरी के बाहर चलते हुए आयशा ने अचानक कहा। मीरा ने किताब सीने से लगाते हुए पूछा, क्या मतलब? पहले तुम इतनी जल्दी किसी से बात नहीं करती थी, अब तुम अब्बास के साथ ज़्यादा नॉर्मल हो गई हो। मीरा ने फ़ौरन नज़रें झुका लीं। ये सिर्फ प्रोजेक्ट है आयशा। हाँ हाँ, प्रोजेक्ट। आयशा ने मायने हेज़ मुस्कुराहट दी। मीरा ने इसकी बात नज़रअंदाज करने की कोशिश की, मगर दिल के किसी कोने में एक हल्की सी बेचैनी ज़रूर पैदा हो गई थी।
ادھر کیفیٹیریا میں عباس اپنے دوست حمزہ اور سعد کے ساتھ بیٹھا تھا۔ حمزہ نے چائے کا کپ رکھتے ہوئے کہا، ایک سوال پوچھوں؟ پھر بھی تم پوچھو گے ہی، عباس نے سکون سے جواب دیا۔ سعد ہنسا، یہ لڑکی میرا ارمان، تم اس کے ساتھ اتنا وقت کیوں گزار رہے ہو؟ عباس نے چند لمحے خاموش رہ کر کہا، پروجیکٹ ہے۔ حمزہ فوراً ہنس پڑا، اب یہ جھوٹ تم خود بھی نہیں مان رہے۔ عباس نے سخت نظروں سے اسے دیکھا، فضول باتیں بند کرو۔ لیکن اس بار اس کی آواز میں وہ پہلے والی سختی نہیں تھی۔ اسی شام یونیورسٹی کے پارک میں ایک اور منظر بن رہا تھا۔ میرا ارمان اپنی کتاب پڑھ رہی تھی جب ایک لڑکا اس کے قریب آیا۔ وہ ان کی کلاس کا ہی طالب علم تھا جو اکثر اسے نوٹس کے بارے میں پوچھتا رہتا تھا۔ میرا، اگر تم تھوڑی دیر دے دو تو میں یہ سوال سمجھ لوں گا۔ میرا نے سر اٹھا کر مختصر سا جواب دیا، جی بتائیں۔ دور سے عباس یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ وہ کسی دوست کے ساتھ وہاں سے گزر رہا تھا۔ لڑکا میرا کے قریب کھڑا تھا اور میرا اسے کچھ سمجھا رہی تھی۔ عباس کے قدم خود بخود آہستہ ہو گئے۔ اس کے چہرے پر کوئی واضح اظہار نہیں تھا لیکن آنکھوں میں ایک ہلکی سی سنجیدگی آ گئی تھی۔ چلیں، دیر ہو رہی ہے، اس کے دوست نے کہا، لیکن عباس نے چند لمحے اور وہیں کھڑے رہ کر صرف اتنا کہا، ہاں چلتے ہیں، اور وہ آگے بڑھ گیا۔ رات کو عباس اپنے کمرے میں کھڑا کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا۔ اس کے ذہن میں بار بار وہی منظر آ رہا تھا۔ میرا کسی اور کے ساتھ بات کر رہی تھی اور وہ خود نہیں جانتا تھا کہ اسے اس بات سے عجیب سی بے چینی کیوں ہو رہی تھی۔ یہ سب کیا ہے؟ اس نے خود سے کہا، لیکن جواب خاموشی تھا۔ ادھر میرا ارمان بھی اپنے کمرے میں کتابیں بند کر کے بیٹھ گئی تھی۔ آج پہلی بار اسے محسوس ہوا تھا کہ عباس کا رویہ تھوڑا بدل گیا ہے۔ وہ پہلے سے زیادہ خاموش تھا اور جب بھی اس نے اس کی طرف دیکھا تھا اس کی نظر فوراً ہٹ گئی تھی۔ میرا نے ہلکی سی سانس لی، مجھے اس سے کیا، یہ تو صرف پروجیکٹ ہے۔ لیکن دل کے اندر کہیں ایک ہلکی سی الجھن ضرور پیدا ہو چکی تھی۔ اگلے دن یونیورسٹی کا ماحول کچھ بدلا ہوا سا تھا۔ ہوا میں وہی تازگی تھی مگر میرا ارمان کے دل میں ایک ہلکی سی بے چینی موجود تھی جو اسے خود بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ حسب معمول لائبریری میں بیٹھی تھی مگر آج اس کا دھیان کتاب پر کم اور بار بار دروازے کی طرف زیادہ جا رہا تھا۔ عباس ابھی تک نہیں آیا تھا۔ عام دنوں میں وہ یا تو لیٹ آتا تھا یا پھر آ کر کوئی مزاحیہ سی بات کر دیتا تھا مگر آج خاموشی زیادہ گہری لگ رہی تھی۔ میرا نے خود کو سمجھایا، شاید مصروف ہوگا، لیکن دل نے اس بات کو مکمل طور پر قبول نہیں کیا۔ اسی وقت یونیورسٹی کے دوسرے حصے میں عباس خانزادہ اپنے دوست حمزہ کے ساتھ کھڑا تھا۔ اس کے چہرے پر معمول کی مسکراہٹ نہیں تھی۔ حمزہ نے اسے غور سے دیکھا، کیا ہوا ہے تمہیں؟ آج کل بہت خاموش رہنے لگے ہو۔ عباس نے لاپرواہی سے کہا، کچھ نہیں۔ یہ کچھ نہیں تم کب سے کہنے لگے؟ عباس نے گہرا سانس لیا، بس ویسے ہی، لیکن اندر کہیں ایک عجیب سا بوجھ تھا جس کا وہ خود بھی نام نہیں لے پا رہا تھا۔ دوپہر کے وقت جب میرا لائبریری سے باہر نکلی تو اس نے دیکھا کہ عباس دور کھڑا کسی اور لڑکی سے بات کر رہا تھا۔ وہ لڑکی ان کی ہی ڈپارٹمنٹ کی تھی جو اکثر عباس کے آس پاس نظر آتی تھی۔ لڑکی مسکرا رہی تھی اور کچھ کاغذات اس کی طرف بڑھا رہی تھی۔ عباس خاموشی سے سن رہا تھا۔ میرا کے قدم وہیں رک گئے۔ نہ جانے کیوں اس منظر نے اسے اندر سے عجیب سا بے چین کر دیا تھا۔ وہ فوراً نظر ہٹا کر آگے بڑھ گئی مگر دل میں ایک سوال ابھر آیا، مجھے اس سے فرق کیوں پڑ رہا ہے؟ ادھر عباس نے جیسے ہی نظر اٹھائی اسے دور سے میرا جاتی ہوئی دکھائی دی۔ اس نے چند لمحے اسے دیکھا پھر دوبارہ اپنی بات میں مشغول ہو گیا، لیکن اس کی باتوں میں وہ پہلے والی توجہ نہیں رہی تھی۔ شام کو یونیورسٹی میں ایک مختصر سا پروگرام رکھا گیا تھا۔ کلاس کے کچھ طلباء پریزنٹیشن دکھا رہے تھے۔ میرا ارمان اور عباس خانزادہ بھی وہاں موجود تھے مگر دونوں کے درمیان فاصلہ واضح تھا، نہ کوئی غیر ضروری بات، نہ وہ معمول کی ہلکی ہنسی، بس ایک خاموشی۔ عائشہ نے یہ سب نوٹ کر لیا تھا۔ وہ فوراً میرا کے پاس آئی، کیا ہوا ہے تم دونوں کے درمیان؟ میرا نے فوراً کہا، کچھ نہیں۔ عائشہ نے آنکھیں سکیڑیں، یہ کچھ نہیں بہت خطرناک ہوتا ہے۔ میرا نے جواب نہیں دیا۔ پروگرام کے دوران جب ایک لڑکی نے پریزنٹیشن دی تو عباس نے مختصر سا تبصرہ کیا، اچھا کام کیا ہے، بس اتنا کہنا تھا لیکن میرا نے یہ سن لیا تھا اور نہ جانے کیوں اسے یہ بات اچھی نہیں لگی۔ وہ خود بھی حیران تھی، مجھے کیوں فرق پڑ رہا ہے؟ رات کے وقت عباس اپنے کمرے میں کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں وہی نوٹس تھے جو کبھی میرا نے اسے دیے تھے۔ وہ انہیں دیکھ رہا تھا مگر ذہن کہیں اور تھا۔ اسے یاد آیا کہ میرا آج اس سے بات کیے بغیر ہی چلی گئی تھی۔ کیا میں نے کچھ غلط کیا؟ وہ خود سے پوچھ رہا تھا لیکن جواب نہیں تھا۔ دوسری طرف میرا بھی اپنے کمرے میں قرآن مجید کھولے بیٹھی تھی مگر اس کی آنکھیں آیات پر نہیں تھیں۔ اس کے ذہن میں بار بار وہی منظر آ رہا تھا، عباس کسی اور سے مسکرا کر بات کر رہا تھا
وہ خود کو سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی، یہ میرا حق نہیں کہ میں اس کے بارے میں سوچوں، لیکن دل خاموش نہیں ہو رہا تھا، اور یہی وہ لمحہ تھا جہاں پہلی بار دونوں کے درمیان ایک ایسی خاموش دیوار کھڑی ہو گئی جس کا نام ابھی دونوں نہیں جانتے تھے۔ باقی کا ناول ایپیسوڈ 3 میں بیان کیا جائے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے کر لیں۔ ویڈیو کو لائک اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔